من قبل أن أعرف شكر الامتنان يا من دعوت مريزا فشفاني وعريانا فكساني اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأني ابتدأتني بنعمتك قبرا وخلقتني من التراب ثم أسكنت الدهور والسنين فلم أزل ضاعنا من صلب من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك ذو أحدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني للذي سبقني من الهدى الذي يسرتني وفيه أنشأتني ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وسوابغ نعمك فابتدأنا وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد شكرا سيد مي وجات كون سميني يوسن تقن لما تيار سوسيو لكن ما تشاش تشيش تشيكي ما تشاش كامي يسرب دو تشينجو امام تشيمت رحبار تشيمت لحاز عادي أيام كل عليك يا أبا عبد الله الحسين يا غريب الغربة لزحراء مقعود لبيغمبر فقميك تسهر بحسين درين مچا گناہگار کون گا میری اولاد کن انونا یری ذریا کن سو سے ایکاش مچا یری سا مزری پکے اوسا یری قبر سارو یری دعا یری عرف زر بود توفیق سو من زبر مولا حسین أما يا رب باب نجاة الأمين إن شاء الله ويا السلام بليل جواب توجز المولى أبي عبد الله الحسين من زيارة تمنى بصدري بمن سيك جمسوس نار دعاء زمزم بد مولاه سنچوس بیعت بس بیق پی لجب پی کا یری سفی پوس یک پتھن ارتن زس نار اتنا یک اتن آچا ات پتھن دوس امیر ارفا یوسف زہرا مہدی لزہرا خدا قسم برنگا چازات اغدس الہی کنا یری ظہور پومت پوچی حاجت چزا جامع آغای فرس ظہور امام زمان فرس تمام گامس نین کن کروس دعای عرف زمزم باس انشاءاللہ خدا دی روان سال پو امام زمان ظہور سال میں تمہیں قرار کرو یا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع
ولك صنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فترى أجناس البدائع وأتقن بحكمتي الصنائع لا تخفى علي الطلائع ولا تضيع عنده الودائع. صلى الله على محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين. اما بعد ينتظر في ميديا كارجيل تورينا بالستانيوس ينتظر تشكر على تبكيرين ينتظر زحمت بس يدرين دي بروغرام فوق او رجوة يتمين ينتظر زحمت بس ان شاء الله دينين خدا بند عالم ذات اقدس الهي سنجا توفيق شزد بس كي غن يري اولي مبلغ اسلام غن يري لداخل وغن يري منطقه كي پهلا غن يري دين اسلامي تبلیغ ويتمين دي عالم بزرگوار فوقي انیرام انیری مرحوم علامہ میر سید ہاشم فقوی دی یعنی مرقد مطہر پہ کیوں سے رنگا چالا عید یعنی روز عرفہ جگہ دی ابا عبداللہ الحسینی پر فیض ان میتوی و دی بہترین ان میتوی دی عبادت پینو و دی دعا پینو یہ تمام مومن مومنان نہ رسے و درین دی کا دی پر فیض ان میتوی دی دعا پو مل لکھوں مجھے خدا نہ چنگ حملہ توفیق شزدے بس و ان شاء الله دیو ایک امید چی ہوت پین دی امید پو من را گرین دیو کامیاب سوں تمام مؤمن مؤمنات گامز دین دی کا شرکت بسے و دی پر فیس دی عبادت و دی دعا پہ کنا فائدہ لن مسوں جو ایک نہ نری مینا بہترین موقع ان من و جو ایک بہترین نہ نری مینا ایک نہ نری ڈسٹرکٹ کرگل ونگی نہ نری تمام دی علاقے میں ایک بہترین مقدس جگہ گنا درین خدا از نچنگ انجمن صاحب زمانی برسم یعنی پرسم تلے درین دیکا دی روز عرفی دی پروگرام پہنچان لا دیکا برپا بار پی خدا نچان لا توفیق شد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے خداوند عالم کی بارگاہ میں بہت ہی شکر بجا لاتے ہیں کہ جنہوں نے آج ایک توفیق شامل حال کی ہم اور آپ کی کہ پہلی بار اس عالم بزرگوار کے مرقد مطہر پر یا مرقد شریف پر پورے کرگل کے جہاں سے بھی لوگ آ سکے یہاں پر جمع ہو کر آج کے اس عرفے کے دن جو دعا عرفہ امام حسین اس کی بہت تاکید کی گئی ہے آج کے دن اجتماعی طور پر اس کی تلاوت کرنے کے لیے تو یہ توفیق کہیں نہ کہیں شامل حال ہوئی اس کا ہم بارگاہ خداوندی میں بہت ہی شکر گزار ہیں. اور آخر میں یہ ہم ادارہ انجمن صاحب زمان یہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ ادارہ رکھتے ہیں ارادہ رکھتے ہیں کہ اس سعید بزرگوار کی وہ جتنا ہو سکے یعنی ان کی جو کاوشیں ہیں انہوں نے جو اسلام کو پھیلانے میں اس خطے میں جو یعنی روشنی یعنی خدمات انجام دیے ہیں جیسا کہ آپ نے خطیب محترم جناب شیخ خادم آخوندی صاحب کو بھی سنا جنہوں نے بہت ہی ایک عمدہ طریقے سے سید محترم کی تاریخ کو پیش کیا. تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ہم اربعین سے نزدیک اگر پروگرام بنتا ہے تو ایک دو دن کی یہاں پر باضابطہ کچھ مجالس بھی برگزار رکھنے کا انجمن صاحب زمان کے آنے والے یعنی لائحہ عمل میں موجود شامل ہیں کیونکہ کہیں نہ کہیں ہمیں اس سید محترم کی بہت ہی امور آپ کے لداخ کے لوگوں پر بہت ہی یعنی احسان ہے جس کو ہم کسی بھی طریقے سے نہیں چکا سکتے ہیں. تو آج دعائے عرفہ جس میں ہم نے دیکھا کہ بہت سارے نوجوانوں نے یہاں پر ذوق و شوق سے شرکت کیا تو ہمارے علماء کرام کو ہمارے دینی ادارہ جات کو ضرورت ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو ایسا دینی پلیٹ فارم تیار کریں کیونکہ ہمارے جوان ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل کے دنوں میں ہمارے جو جوان لڑکے اور لڑکیاں تھوڑی بہت یعنی موج مستی کی طرف جا رہے ہیں لیکن اب اس سے بالکل یعنی ایک دم نا امید نہ ہوں. اگر ان کو اس طرح کی معنوی پلیٹ فارم تیار کریں تو کہیں نہ کہیں ہم اور آپ آنے والی نسلوں کو بہت حد تک بچائے جا سکتے ہیں کیونکہ ان کے دلوں کے اندر ابھی بھی یعنی ایک معنوی ایک نورانی نقطہ موجود ہے اس کی آبیاری کرنے کی ضرورت ہے اور اس کے لیے ہم تمام دینی ادارجات کو بہت سخت یعنی بالکل پلاننگ طریقے سے اس دین مبین کی طرف نوجوانوں کو راغب کرنے کے لیے پلیٹ فارم تیار کرنے کی ضرورت ہے. اور اگر ہم پلیٹ فارم تیار کریں تو ہمارے نوجوانوں کو اس کی طرف رغبت ہونے میں خداوند کریم نے کوئی کمی نہیں رکھی ان کے اندر بس صرف اور صرف ان کو اس طرح کی معنویاتی پلیٹ فارم نہیں تو اگر ہم اس طرح کی معنویاتی پلیٹ فارم اگر ہم مہیا نہیں رکھیں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ جوان نسل دوسری چیزوں کی طرف راغب ہوتے جانا ہے. اس لیے ہمیں ان نوجوان نسلوں کو بچانے کے لیے اس طرح کے معنویات کے مجالس خاص کر نوجوانوں کی آبیاری کی خاطر تمام ادارہ جات کو آنے والے دنوں میں یعنی برگزار کرنے کی نہایت ہی ضرورت ہے.